अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। हम हमेशा हल्की फुल्की बातें करते रहते हैं, मगर आज और बल्कि कुछ दिन पहले से जो टॉपिक हर एक की जुबान पे है वो है शंघाई ताउन तंजीम। एससीओ एससीओ एससीओ। शायद हमारे पाकिस्तान में मेजॉरिटी को अभी तक ये पता ना हो कि एससीओ क्या है, क्यों हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। मगर हर एक को ये पता है फलानी चीज क्यों नहीं हो रही, एससीओ की वजह से नहीं हो रही। क्यों नहीं हो रहा है, एससीओ की वजह से नहीं हो रहा। और चूंकि हमारे यहाँ एक बात से बात बढ़ाने की बात बढ़ गई है और फैक्ट्स की बात कम होती है, तो मैंने सोचा कि छोटी सी एक बात करते हैं कि जिसमें आपको सिर्फ आज फैक्ट सामने रखे जाएं कि शंघाई ताउन तंजीम आखिर है क्या और क्यों पाकिस्तान के लिए ये इतनी इंपॉर्टेंट है। चलिए जनाब, बैकग्राउंड से शुरू करते हैं। शंघाई ताउन तंजीम की बुनियाद 2001 में रूस और चाइना ने रखी थी। अब इसके अराकीन में कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया भी शामिल हो गए हैं। पाकिस्तान और इंडिया मुबस्सिर रहे बहुत अरसा और 2017 में इनको फुल मेंबरशिप दे दी गई। ईरान भी अब इसका हिस्सा है। तो अगर आप इसको देखें तो आप कहेंगे सो व्हाट, इसलिए कि दुनिया के 5 बड़े ममालिक जिनको आबादी के लिहाज से टॉप पे कहा जाता है, उसमें से 3 पाकिस्तान, इंडिया और चाइना इस अलायंस का हिस्सा है। अगर इस अलायंस का हिस्सा है तो फिर आप ये समझिए कि 40% आबादी दुनिया की इस फोरम में शामिल है। तो ये बहुत बड़ा नंबर है, इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। ये कोई कमेटी कमेटी का इजलास नहीं है कि आज हुआ और कल चला गया। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इन मुल्कों की अगर हम जीडीपी आपस में जोड़े तो 23 खरब, जी हाँ, 23 खरब डॉलर की जीडीपी है, जो इस अलायंस का और इन ममालिक के इकट्ठे होने को और इम्पोर्टेंट बना देती है। इसके बाद अगली देखें तो अगर हम जोग्राफियाई लिहाज से देखें तो ये सारे ममालिक जो इसका एससीओ तंजीम का हिस्सा है, इनके बॉर्डर्स आपस में जुड़े हैं। तो जब ये जुड़े हुए हैं तो ये शुरू तो हुई थी एक यूरेशियन ताउन तंजीम के तौर पे, जो इस्तान जिनको हम ईस्टर्न या सेंट्रल एशियंस कहते हैं उनको जोड़ रही थी और उनकी बात कर रही थी। मगर जैसे जैसे पूरी दुनिया, जिसको हम कहते हैं एक छोटा सा गांव बनती गई और फिर उसके साथ बॉर्डर्स जुड़ते गए, तो बहुत इंपॉर्टेंट था। और चीन का वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव, उसने जोड़ना शुरू किया जब इस खत्ते को, तो उससे मिलते हुए एससीओ भी इंतहाई इंपॉर्टेंट बात बन गई और इंपॉर्टेंट एक फोरम बन गया है जो हमारे लिए भी उतना ही इंपॉर्टेंट है। ये शुरू इस बात से हुआ था कि इसके सिक्योरिटी और सस्टेनेबिलिटी, हम इसकी बात करें कि सिक्योरिटी कैसे हो, इस्तेकाम मुल्कों में इस्तेकाम कैसे हो, कैसे एक दूसरे के साथ मिलकर काम किया जाए। मगर जब से 2017 के बाद पाकिस्तान और इंडिया इसमें शामिल हुआ, तो खुद ब खुद इसका स्पेक्ट्रम बढ़ गया। फिर ईरान शामिल हुआ, इसका और थोड़ा सा जिसको बात करने का और इसके इम्पैक्ट का जिसको हम कहें उसकी टाइमलाइन बढ़ गई, और अब तो अफगानिस्तान भी इसका मुबस्सर के तौर पे हिस्सा है। तो जब ये सारे लोग इसमें शामिल हुए तो फिर क्या हुआ? तो फिर ये बात सिक्योरिटी की और इस्तेहकाम सस्टेनेबिलिटी की बात नहीं रही। फिर बात ये हो गई कि इलाकाई ताउन कैसे बनेगा। अ, दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी, मनशियात की स्मगलिंग और बुनियाद परस्ती जैसे टॉपिक भी इसमें शामिल होते चले गए। शंघाई ताउन तंजीम का 23वां इजलास इस वक्त इस्लामाबाद में मुनक्किद हो रहा है। ये बहुत बड़ी बात है। 1974 के बाद पहली दफा कोई इतने बड़े स्केल की चीज पाकिस्तान में हो रही है। पाकिस्तान को एक ऐसे अलायंस की मेजबानी का रोल दिया गया है जहां अपने आप को दोबारा जियो स्ट्रेटेजिकली पोजिशन कर सकता है, जहां वो बता सकता है कि मैं एक ऐसा मुल्क हूं जो आप लोग सबके साथ जुड़ा हुआ हूं, मगर मेरी सियासी सोच जो है वो ऐसी है कि मैं डिप्लोमेसी के थ्रू आपको जोड़ सकता हूँ। मेरे पास वो अपॉर्चुनिटीज हैं, मेरी यूथ के पास वो अपॉर्चुनिटीज है जो हम आपस में जुड़ के एक पायदार तरक्की, पायदार तब्दीली की बात कर सकते हैं। इसके लिए वो ये भी कहता है कि अपॉर्चुनिटीज सिर्फ मेरे यूथ के लिए नहीं कि आपके पास जाए, या मेरे बिजनेस पर्सन्स के लिए नहीं कि वो आपके मुल्क में जाए, आपके लिए आप यहाँ आइए, यहाँ भी काम कीजिए। इस वक्त मैं बिल्कुल किसी नेगेटिव सियासत की बात नहीं करूंगी, क्योंकि वो हम सबको मालूम है और जिन लोगों ने नहीं एग्री करना उन्होंने नहीं एग्री करना, मगर हम अभी भी इसको सिर्फ पॉजिटिव रखेंगे। तो इस वक्त करीबन 6 प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में मौजूद हैं। तो ये है इस तंजीम के इजलास की पाकिस्तान और इस्लामाबाद में होने की अहमियत। अब आगे चलते हैं कि इत्तेहाद तो बहुत बनते हैं,
تو یہ اتحاد کیوں؟ دیکھیے ہر اتحاد جو بنایا جاتا ہے اس کی ایک پولیٹیکل اکانومی ہوتی ہے، وہ جو بھی اس میں ممالک ہوتے ہیں ان کو کوئی نہ کوئی فائدہ بھی دیتا ہے۔ آئیے اگزامپل لیتے ہیں نیٹو سے، کہ نیٹو کا جو اتحاد ہے وہ کیوں بنا؟ وہ معیشت کی بھی بات کرتا ہے، وہ سیکیورٹی کی بات کرتا ہے، دفاعی ضروریات کی بات کرتا ہے، وہ یہ بھی بات کرتا ہے کہ نیٹو ممالک میں سے کسی ایک پر حملہ ہو تو سب پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ اور اگر اس کی اہمیت کی بات کریں تو نیٹو پہلے ایک الائنس تھا، پھر یورپین یونین بنا۔ تو آپ اس دیکھیے کہ الائنسز کس طرح ایک خطے کی معاشی اور معاشرتی ترقی میں کردار ادا کرتے ہیں، کیسے جڑت پیدا کرتے ہیں۔ آئیے اب اسی بات کو ایس سی او سے دیکھتے ہیں، تو وہاں پر نیٹو کے ساتھ ساتھ G7 ہے، G20 ہے، یہ سارے معیشت اور اقتصادی جس کو کہتے ہیں جڑت پہ بنے الائنسز ہیں۔ 32 یورپی ممالک جو ہیں وہ نیٹو کا حصہ ہے، اور وہ کہتے ہیں، یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک پر حملہ سب پر حملہ ہے۔ تو یہ ہے کسی بھی الائنس کی اہمیت۔ تو ہم کہتے ہیں یہ تو ان کا الائنس تھا، وہ تو بڑے لوگ ہیں اور وہ ان کی بگر اکانومیز ہیں، دے آر فرسٹ ورلڈ، دے کین ڈو اٹ۔ مگر نہیں، پاکستان بھی تو یا یہ والا ریجن بھی اس طرح کے الائنسز سے فائدہ اٹھا سکتا ہے، کیونکہ اب جو بات چیت ایک گلوبل سکیل پہ ہو رہی ہے وہاں پر سیاست اور معیشت کو علیحدہ نہیں کیا جا سکتا۔ اب ہم کہتے ہیں ہم پولیٹیکل اکانومی کی بات کر رہے ہیں، اب پالیٹکس جو ہے وہ اکنامکس پوائنٹ آف ویو سے دیکھی جا رہی ہے۔ جب اکنامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھی جا رہی ہے تو اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی اینڈ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں۔ تو ایک اس کو دنیا میں ایسے بھی دیکھا جاتا ہے، جو اکیڈیمکس ہیں جو اس طرح کے الائنسز کا بننا جڑنا ان کا بڑھنا دیکھتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ایس سی او جو اس وقت الائنس ہے، چونکہ اس میں روس، چین، بھارت اور اب پاکستان اور ایران بھی شامل ہیں، تو یہ کیا نیٹو کے لیے ایک کاؤنٹر بیلنسنگ فورس نہیں بن سکتا؟ کیا یہ کاؤنٹر بیلنسنگ الائنس نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ یہ بھی تو اس خطے کو اسی طرح کی ترویج دے کے اس کی سیکیورٹی کے لیے، اس کے معاشی استحکام کے لیے، یہاں پر رہنے والے لوگوں کی ہیومن ڈیولپمنٹ میں کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے۔ اور صرف ایسی بات بھی نہیں، ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ ہم کہتے ہیں ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے، یہ اس وقت کیوں ہوا، یہ تب کیوں ہوا؟ تو آئیے یہ بھی تو دیکھتے ہیں کہ اس وقت اس کی ٹائمنگ کے بارے میں کیوں بات کی جا رہی ہے، کہ ایس سی او کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے، ایس سی او کا پاکستان میں ہونا بڑا امپورٹنٹ ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی آنر تو اپنی جگہ ہے، مگر اپرچونٹی بھی ہے۔ پہلے دیکھتے ہیں کہ اس کی ٹائمنگ کی بات کرتے ہیں۔ اس وقت دنیا کے بہت سی جگہوں پر بہت سے تنازعات ہیں۔ روس یوکرین کا تنازع ہے، اسرائیل غازہ کا تنازع ہے، ہمارے پاس یمن بھی ابھی اتنا سٹیبل نہیں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران بھی اس ساری ڈیفیکلٹیز میں اور اس طرح کے جو تنازعات ہیں اس میں شامل ہوتا جا رہا ہے۔ تو اب آپ سوچئے، ایک طرف اسرائیل کی جارحیت زور پکڑ رہی ہے، وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایران کو کسی طرح مڈل ایسٹ میں ہونے والے تنازع میں کھینچ لیں، لبنان میں کیا ہو رہا ہے، فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ الائنس اس کے بارے میں بات کرے گا۔ اوہو، اگر یہ الائنس اس کے بارے میں بات کرے گا تو اس الائنس کا ایک بہت بڑا فاؤنڈنگ ممبر تو روس بھی ہے، اور روس یوکرین بھی وار ہو رہی ہے، تو اس کو کیسے بات کرے گا؟ روس یوکرین کی وار جو ہے وہ ایران، یہ جو ہمارا فلسطین والا تنازع ہے اس سے پہلے سے شروع ہوئی ہے۔ اس کی وجہ سے دنیا میں انرجی، جس کو پیٹرولیم بیسڈ انرجی کہتے ہیں، تیل کی قیمتیں کتنی بڑھ گئی ہیں، آپ کی فوڈ انفلیشن بڑھ گئی ہے۔ تو یہ دیکھنا بڑا امپورٹنٹ ہے کہ اب جب یہ سارے ممالک آپس میں اکٹھے بیٹھیں گے اور بات کریں گے معاشی استحکام کی، بات کریں گے سیاسی جڑت کی، بات کریں گے کہ اس الائنس کو کیسے ایک پولیٹیکل میسجنگ اور پولیٹیکل اکنامک میسجنگ کے لیے یوز کیا جاتا ہے، تو وہ کس طرح بیلنس کریں گے اس بات کو؟ کیا وہ اسرائیل کی جارحیت کو کنڈیم کریں گے؟ اسرائیل کی جارحیت کو کنڈیم کریں گے تو پھر وہ روس اور یوکرین کے بارے میں کیسا معنی خیز پیغام دیں گے؟ اس لیے اس کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ کیا یہ الائنس بیلنس، جس کے لیے جو ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ بیلنس کریٹ کر سکتا ہے، تو وہ بیلنس کرے گا یا نہیں کر پائے گا۔ اس الائنس کی ٹائمنگ کے حوالے سے ایک جہت اور بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان کے حوالے سے دیکھیں تو امریکہ اور پاکستان کے تعلقات، ظاہر ہے اب اس پر کیا بات کی جائے کہ وہ ان کا ایک اپنا لو ہیٹ سا ریلیشن شپ رہا ہے، اور تھوڑا لیٹلی اب ہمارا پیار سا کچھ دوسری طرف سے کم سا ہوتا نظر آ رہا ہے۔ تو اگر وہ کم سا ہوتا نظر آ رہا ہے، مگر چین اور امریکہ کی ایک مسابقت ہے آپس میں، مگر دین
چین اور انڈیا بھی ہیں جہاں پر بارڈر ریلیٹڈ ایشوز بھی ہیں، مگر سب سے بڑا ٹریڈنگ پارٹنر بھی ہے۔ تو اس میں بڑے ایک میسجنگ بھی ہے، اور میسجنگ یہ بھی ہے کہ آپ اپنے سیاسی تنازعات کو ایک طرف رکھ کر بھی اور ان کے ہونے کے باوجود بھی سیاست پہ کام کر سکتے ہیں۔ امریکہ اور پاکستان کے تعلقات کے ضمن میں بھی اس کانفرنس کا انعقاد بڑا امپورٹنٹ ہے، اس لیے کہ تھوڑا سا ہم کچھ سرد میری کا شکار ہیں، جتنا ہمارے میں پیار محبت پہلے تھا وہ اتنا نہیں ہے، مگر اس میں یہ جب فورم ہو رہا ہے، ظاہر ہے اس کا فاؤنڈنگ ممبر چین اور روس بھی ہے، چین اور امریکہ کے درمیان بھی مسابقت ہے، مگر ایک اور انٹرسٹنگ بھی میسج دے رہا ہے، اور وہ میسج یہ دے رہا ہے کہ ہمارے سیاسی تنازعات بھی ہوں تو معیشت ہمیں جوڑ سکتی ہے، ہمیں ان دونوں کو علیحدہ بھی رکھنا ہے اور اس کو یوٹیلائز بھی کرنا ہے۔ اگزامپل پوائنٹ ان ٹائم یہ ہے کہ چین اور انڈیا کے درمیان بہت آپس میں ٹریڈنگ ہائی ہے، اکنامک کوآپریشن بہت ہائی ہے، کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ان کے اوپر بھی سرحدوں پر تناؤ بڑھ جاتا ہے، مگر وہ اس کا اثر اپنی معیشت پہ نہیں ہونے دیتے۔ تو کیا یہ ایک ایگزامپل پاکستان اور انڈیا کے درمیان ٹریڈ کی کوئی پازیٹیو راہ جنریٹ کر سکتی ہے؟ کیا یہ اس راہ کو کھول سکتی ہے کہ بارڈر ایز آؤٹ ہو پاکستان اور انڈیا کے درمیان ٹریڈ کے لیے، اور اسی طرح ایران کے ساتھ، اور وہ ٹریڈ روٹ جو ون بیلٹ ون روڈ اور سی پیک جس کو گیم چینجر کہا جا رہا ہے اس کے بارے میں بات ہو، کیا یہ وہاں سے جڑ سکتی ہے؟ یہ ساری باتیں وہ نہیں ہیں جو ہم کہیں او یہ تو اتنی بڑی بڑی باتیں ہیں، عالمی سطح کی باتیں ہیں یا ریجنل باتیں، اس کا مجھ سے کیا تھا؟ اس کا مجھ سے تعلق ہے، اس لیے کہ میں اور آپ اس ملک کے شہری ہیں، اس لیے کہ 80% آبادی پاکستان کی یوتھ ہے، ان کو جاب مارکیٹ، ان کو ہمارے سٹارٹ اپس کو اپرچونٹیز چاہیے، ہمیں جاب مارکیٹ میں جگہ چاہیے، ہمیں اپنے ملک میں بھی جاب مارکیٹ کریٹ کرنی ہے، ہمیں دوسرے ملک کے لیے اپنی سکلڈ لیبر کو بھی بھیجنا ہے۔ تو جب تک اس طرح کے جو الائنسز ہیں ان کی انٹینس قسم کی گفتگو نہیں ہوگی جہاں وہ بالکل مل جل کے ہاتھ پکڑ کے جڑت میں معاشی ترقی کی، اقتصادی اشاریہ بہتر کرنے کی، ہیومن ڈیولپمنٹ کی بات نہ کریں گے تو پھر ہم سب ممالک کے میں جو یوتھ ہے اس کا کسی کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو اس لیے یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، اور پاکستان نے میرے خیال میں لیٹلی اپنی خارجہ پالیسی کو پازیٹیولی چینج کیا ہے، جس میں کہ ہم ایک بلاک کا حصہ نہیں ہیں، ہم اب تو اپنے انٹرسٹ کو بھی دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ ہمیں یہ کہنا کہ او تب یہ ہوا اب یہ نہیں ہوا اور یہ اتنی جلدی تو نہیں ہو جاتا، یہ بھی بات سمجھنے کی ہے کہ ڈپلومیسی جو ہے وہ اوور نائٹ چینج نہیں ہوتی، ڈپلومیٹک پریفرنسز اوور نائٹ چینج نہیں ہوتی، ان کو ٹائم لگتا ہے۔ آپ چیک آؤٹ کرتے ہیں، آپ چھوٹے چھوٹے قدم بڑھاتے ہیں، آپ پھر آگے چلتے ہیں، ایک ون بلاک کے ساتھ رہتے ہوئے اگر ہمیں ملٹی بلاکس پہ جانا ہے جہاں ہم یہ دیکھیں کہ چائنا کے ساتھ ہمارا جو تعاون ہے وہ ہمیں کیا معاشی فائدہ دے سکتا ہے، ہمارے اقتصادی اشاریے کیسے بہتر کر سکتا ہے، انڈیا کے ساتھ تعاون کیا کر سکتا ہے، ہمارا بنگلہ دیش سے کیا راہ کھل سکتی ہے، ہمیں ایران کے ساتھ کیا راہ کھل سکتی ہے، یہ ساری بڑی امپورٹنٹ باتیں ہیں۔ اس کو ڈپلومیسی کے جب ہم نظر سے دیکھتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے قدم، چھوٹی چھوٹی باتیں، چھوٹے پازیٹیو سٹیپس، وہ آگے سے دیکھتے ہیں کیا ٹریکشن ہمیں مل سکتی ہے، ہم نے یہ دیا تو آگے سے ہمیں کیا ملے گا، کون ہماری بات کو ہک کرے گا، تو آپ کو وہ بہت سارے ہکس کریٹ کرنے پڑتے ہیں۔ تو ایس سی او جو ہے وہ اس لیے بھی بہت امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے کہ وہ بہت سارے ہکس کریٹ کر رہا ہے۔ اس میں ایک ہک جو ہے، جب ہم ایس سی او کی بات کریں تو وہ پاک بھارت تعلقات بہت امپورٹنٹ ہے۔ سوچئے تو صحیح کہ ٹاپ 5 میں سے 2 ملک تو پاکستان اور انڈیا ہی ہیں آبادی کے لحاظ سے۔ اگر اتنی بڑی ہماری آبادی ہے، دونوں ملکوں میں 80% یوتھ ہے، تو کب تک ہم لڑتے رہیں گے؟ مگر یہ امید کرنا کہ ان کے فارن منسٹر آج پاکستان میں آئے ہیں، جے شنکر جی، تو وہ آئیں گے اور یہاں پر اور وہاں پر شادیانے بجنے شروع ہو جائیں گے، نہیں۔ پھر وہی بات ڈپلومیسی پہ جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ چھوٹے چھوٹے سٹیپ ہیں۔ ہمارے وزیر خارجہ بلاول صاحب جب تھے، ایس سی او کا اجلاس جب گوا میں ہوا تو وہ گئے، آج وہ ریسیپروکل بیسس پہ آ رہے ہیں۔ تو یہ اٹس ناٹ اباؤٹ انڈیا اینڈ پاکستان، اٹس اباؤٹ ریجن، اٹس اباؤٹ دی الائنس۔ اس الائنس کو بھی اہمیت دینے کی بات ہے کہ ہم اس کو اہمیت دے رہے ہیں، اور اس کو اہمیت دیتے ہوئے ہم اپنے بائیلیٹرل تناؤ کو تھوڑا پیچھے چھوڑ رہے ہیں، مگر اپرچونٹی تو دونوں ملکوں کے لیے ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ تجارت میں کیسے فروغ پا سکتا ہے۔ جب ہم ایس سی او کو تجارت کے حوالے سے دیکھتے ہیں تو ہمارے وزیر اعظم کی طرف سے بھی، اور آپ نے
देखा है कि बहुत एडवर्टाइज़मेंट भी चल रही है, बातें भी हो रही हैं, मुबस्सिरीन भी बातें कर रहे हैं। हम कह रहे हैं सीपैक गेम चेंजर। सीपैक वन बेल्ट वन रोड, चाइना का वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव का एक बहुत अहम हिस्सा है। मगर सिर्फ पाकिस्तान ही उसका हिस्सा नहीं है, उसका हिस्सा इंडिया भी है, उसका हिस्सा बांग्लादेश भी है, उसका हिस्सा ईरान भी है, उसका हिस्सा अफ़गानिस्तान भी है। तो जब हम सीपैक की बात करते हैं तो वो सीपैक हमें जोड़ता है पूरे रीजन में, ज़मीनी तरीके से कि हमारे रोड नेटवर्क्स कहाँ जुड़ेंगे? हमारे रोड नेटवर्क्स, ट्रेड नेटवर्क्स में कैसे कनेक्ट होंगे? हम साहिल समुंदर हमारे जो समुद्री रास्ते हैं, वो कहाँ जुड़ेंगे? कहाँ जाएगा ग्वादर और चाबहार, वो क्या इम्पोर्टेंस इख्तियार करेंगे? इस सारों को जो है, वो समझना बहुत ज़रूरी है। ये बात तो कहने की नहीं है कि पाकिस्तान जिसने इक़्तिसादी या मुआशी तौर पे चैलेंजिंग टाइम से गुज़र रहा है, तो ये अपॉर्च्युनिटी है हमारे हमारे लिए कि हम डेमोन्स्ट्रेट कर सकें कि हमारी हुकूमत, हमारी सियासत इस काबिल है कि वो अपने मुल्क के लिए, अपने मुल्क के लोगों के लिए मौशी अपॉर्च्युनिटीज़ को खोल सके। हमारे बाहमी तिजारत की बहुत बात दूसरी ये भी होती है, इतनी मुफ़ाहमतों पे और इतनी मुफ़ाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत हो गए तो क्या? फिर वही बात, बात से बात चलेगी, बात से बात आगे निकलेगी। हम आज मुफ़ाहमत की याददाश्त पर साइन करेंगे, ख़्वाह वो ट्रेड के लिए हो तो कल हम इंसानी मुफ़ाहमत की भी बात कर पाएँगे। हम तनाज़ात को टेबल पे लाकर हल करने का भी सोच पाएँगे। सो इसलिए इसको सिर्फ़ बाहमी ट्रेड इंटरैक्शन के तौर पे देखना ज़रूरी नहीं है, इसको सिक्योरिटी के एंगल से देखना ज़रूरी है कि इस खित्ते में जो सिक्योरिटी की सिचुएशन है, किस तरह उसमें एक बैलेंस मेंटेन किया जा सकता है, किस तरह दहशतगर्दी की जो लहर चलती है, चाहे वो अफ़गानिस्तान से हमारे पास आए, जब और मुल्कों में जाए, पाकिस्तान, इंडिया, अफ़गानिस्तान, ईरान, इसको अंदरूनी और बैरूनी दहशतगर्दी का सामना है। तो कैसे ये मुल्क आपस में मिलकर इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी को कम कर सकते हैं? तिजारत को, बाहमी तरक्की को, इक्तिसादी और ह्यूमन डेवलपमेंट को इम्प्रूव कर सकते हैं, ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। एनर्जी डेफ़िसिट कंट्रीज़ हैं, किस तरह एनर्जी का पावर कॉरिडोर्स बना सकते हैं, किस तरह हमारे रोड नेटवर्क्स, हमारे स्टार्टअप्स को जगह दे सकते हैं। हम डिजिटाइज़ेशन की बात करते हैं, डिजिटल वर्ल्ड की बात करते हैं, तो डिजिटल और टेक्नोलॉजी सॉल्यूशंस तो हैं ही, मगर हम पर्सन टू पर्सन कॉन्टैक्ट को भी, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट को भी बढ़ा सकते हैं। तो इस सारे तनाज़ुर में चीन, रूस, भारत, ईरान और वस्ती एशियाई ममालिक का एक प्लेटफ़ॉर्म में पाकिस्तान पर जमा होना अ, एक बहुत बड़ी बात है। और इसके अलावा एक और बात जिसको हम मिस कर जाते हैं, सियाहत। अगर यहाँ पर इक़्तिसादी इशारे बेहतर होंगे, सिक्योरिटी में सिक्योरिटी सिचुएशन स्टेबलाइज़ होगी, तो सियाहत आपस में कितनी फ़रोग़ पाएगी। आप देखिए तो सही कि कितना आसान होगा यहाँ से ईरान चले जाना, हमें एक सियाहती प्रोग्राम पे उतना ही जैसे हमें नारान जाना होगा। या हम जो उज़्बेकिस्तान या अज़रबैजान जाते हैं, यहाँ से बाकू उठ-उठ के सारे जा रहे हैं, तो दिल्ली, बॉम्बे या गोवा या उनके लिए कराची, इस्लामाबाद, लाहौर आना, रिलिजियस टूरिज़्म है। हमारे पास रिलिजियस टूरिज़्म की कितनी बड़ी, ईरान से लेकर हम ईरान को भी कैटर करते हैं, हम सेंट्रल एशियंस को भी कैटर करते हैं, हम इंडिया को भी कैटर करते हैं क्योंकि हमारे पास इतना रेलिक मौजूद है अ, हिंदू मज़हब का भी और बौद्ध मज़हब का भी। तो ये भी हमें जोड़ सकता है। हमने देखा है कि करतारपुर कॉरिडोर जब हमने खोला, तो उससे कितना फ़र्क पड़ा। तो ये सारी चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हैं। ये आप पाकिस्तान के हवाले से देखें तो ये हमें अपना इमेज बेहतर करने में मदद देती हैं। ये हमें अपनी मईशत को, अपनी इक़्तिसादी सोच को, अपनी सिक्योरिटी को एक सही राह पर जाने की अपॉर्च्युनिटी भी देखती हैं। तो थोड़ी देर के लिए अपने मुख्तलिफ हैट उतार के सिर्फ़ अगर हम पाकिस्तान का सोचें, तो वाक़ई ये बहुत इज़्ज़त की बात है। हम आए हुए सारे मुबस्सिरीन को और जो मेहमानान गिरामी हमारे पास आए हैं, उनको वेलकम करते हैं और हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि इसमें से कोई चीज़ बहुत अच्छी हमारे मुल्क के लिए, हमारे रीजन के लिए निकलेगी। मगर याद रखिए, फैक्ट को जान के जिएँ, पता करें, देखें कि क्या है
सुनी-सुनाई बातों को कुछ देर के लिए छोड़ दें। थैंक यू।